रमज़ान मुबारक की बरकतें, इसकी फ़जीलतें और इसकी रूहानियत से किसी भी मुसलमान को कोई इनकार नहीं। हमने चीज़ें बेचनी हो, ख़रीदनी हो, महंगाई उरूज पर होती है। 11 महीने प्लान करते हैं कि हमने किस तरह इस महीने में महंगाई करनी है। अल्हम्दुलिल्लाह हर रमज़ानुल मुबारक में बहुत सारे लोग सिरात मुस्तकीम पे आते हैं और फिर उसी के ऊपर रहते हैं। ये क़यामत की निशानियों में एक बड़ी निशानी है कि लोग जुहला से इल्म हासिल करेंगे। ये लोग तो मदारस के ऊपर तनकीद करने वाले हैं, ये लोग मदारस से लोगों को रोकने वाले हैं। तो जो लोग मदारस के पढ़े हुए नहीं हैं वो मीडिया पे बैठकर अगर मुफ्ती बन जाएंगे, मीडिया पे बैठ के लोगों को दीन सिखलाना शुरू कर देंगे, तो फिर यही हाल होगा जैसा कि आज हम देख रहे हैं। ये एक ऐसी बेहूदगी है कि जो आप वाली बात है कि जो इस्लाम से तो है ही है, लेकिन उससे भी आगे हमारा जो मशरकी मुआशरा है, जो मशरकी रवाज था, वो इसकी इजाज़त नहीं देता। गिरावट ऐसी है कि एक शरीफुन्नफ्स इंसान जो है उसके लिए उसको बर्दाश्त करना जो है मुश्किल हो गया। अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। प्रॉफिट को फौरी तौर पे वो बढ़ा देते हैं। तो ये मामला बिलाशुबा शरई उसूलों के भी ख़िलाफ़ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, AB मीडिया के प्लेटफॉर्म से आपका मेज़बान सईद फ़ारूकी हाज़िर हैं। रमज़ान मुबारक की बरकतें, इसकी फ़जीलतें और इसकी रूहानियत से किसी भी मुसलमान को कोई इनकार नहीं, लेकिन इसकी मजमूई कैफ़ियत में मुसलमान का किरदार क्या होना चाहिए, इसकी कैफ़ियत, इसकी रूहानियत मुसलमान के ऊपर तारी रहती है पूरा महीना। क्या अमलन भी हमारे ऊपर इसका कोई ज़ुहूर होता है, कोई ज़ाहिर होता है कि हमारे अमल के अंदर कोई फ़र्क हो। मजमूई तौर पर हम इस मुआशरे में देखते हैं कि अमलन इतना किरदार नज़र नहीं आता रमज़ान मुबारक के अंदर। वो हमने चीज़ें बेचनी हो, ख़रीदनी हो, महंगाई उरूज पर होती है, और बल्कि 11 महीने प्लान करते हैं कि हमने किस तरह इस महीने में महंगाई करनी है। और इसी तरीके से मीडिया का किरदार क्या है इस रमज़ान मुबारक में, और दूसरे बहुत सारे मामलात हैं हमारे, एक दूसरे के साथ लेन देन के मामलात हैं, और जो मुलाजमीन हैं उनके किरदार हैं, उन पर हमारी सख्ती किस तरह है, और ये सारे मामलात इस हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया है मोहतरम जनाब हाफिज़ आतिफ़ साहब ने और मोहतरम जनाब बिलाल अहमद भट्ट साहब ने। शेख साहब, आप हमें बताएं कि सबसे पहले तो मीडिया वो लोग जो बज़ाते ख़ुद इस्लाम से दूर दूर का उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है, बल्कि वो बुनियादी मालूमात से भी वाकिफ़ नहीं होते, और चंद लाइनें उनको दिखाकर समझाकर उनको मीडिया के ऊपर बैठा दिया जाता है, और बहुत ही मनफी किरदार, यानी कि एक इस्लाम की नुक्ता नज़र से नहीं, बल्कि हमारी तहज़ीब, हमारे कल्चर और हमारे अखलाकियात के से भी नीचे गिरे हुए लोग भी रमज़ान मुबारक में आकर तालीमात दे रहे होते हैं। हाँ, बहुत अच्छी बात है कि वो ऐसा करें। हाँ, ये ऐसा करने वाले, उनको चाहिए फिर मुस्तकिल बदल जाएं। ये नहीं कि जैसे ही चाँद नज़र आता है ईद का फिर वो उसी हालत में आ जाते हैं। यानी ये एक वहाँ भी अदाकारी और यहाँ भी अदाकारी, इस्लाम में तो अदाकारी नहीं चलती। इस हवाले से हमें बताएं कि ये जो लोग अदाकार हैं, फ़नकार हैं, और फिर वो मसाइल भी बड़े गलत कर जाते हैं, वो भुगतने पड़ते हैं फिर वो, यानी उस हवाले से आप क्या कहते हैं कि उलमा को आगे आना चाहिए या उलमा को क्यों नहीं आगे लेकर आते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बहुत शुक्रिया सही साहब। बिलाशुबा रमज़ानुल मुबारक एक ऐसा माह है जिसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला की रहमतों का नज़ूल, बरकतों का नज़ूल और बढ़ जाता है, और उसके फ़यूज़ इससे हर एक जो है वो यकीनन सैराब होता है। अल्लाह तबारक व तआला हमें ये माह जो है बार बार अता फ़रमाए, और हम इसमें सेहत व आफ़ियत के साथ इसके रोज़े रखें, क़याम करें। जहाँ तक बात की है आपने मीडिया के हवाले से, बिलाशुबा सही साहब, रमज़ान मुबारक के अंदर आवाम का रुझान बढ़ जाता है दीन के मसाइल को सीखने के लिए, दीन के मसाइल को समझने के लिए। लोगों की ज़हनी कैफ़ियत बदल जाती है, बल्कि अक्सर तौर पे इंसान रूहानी तौर पर भी अपने आप को अल्लाह के करीब महसूस करता है। उस वक्त ज़रूरत होती है कि इंसान की ऐसी रहनुमाई हो कि इंसान उस रहनुमाई से मुस्तफ़ीद होकर फिर वो हमेशा के लिए सिरात मुस्तकीम पे गामज़न हो जाए। और हमने देखा है अल्हम्दुलिल्लाह हर रमज़ानुल मुबारक में बहुत सारे लोग सिरात मुस्तकीम पे आते हैं और फिर उसी के ऊपर रहते हैं। ऐसी तब्दीली हम अल्हम्दुलिल्लाह हर साल देखते हैं, और बिलाशुबा अल्लाह तबारक व तआला ने ये रमज़ानुल मुबारक का महीना बनाया ही
اسی لیے ہے تاکہ اس میں وہ لوگ جو بھٹکے ہوئے ہیں وہ سیدھے راستے پہ چلے آئیں اور اپنی اصلاح کر لیں۔ جہاں تک بات کی ہے آپ نے اداکاروں کی، فنکاروں کی، اور یہ آپ نے کہا کہ رمضان المبارک کے بعد وہ پھر اپنی اسی روٹین پہ چلے جاتے ہیں، جبکہ حقیقت اس سے بھی زیادہ وہ خطرناک ہے کہ وہ اس پروگرام کے بعد ہی وہ اپنی سرگرمیوں کے اندر مصروف ہوتے ہیں۔ تو جہاں تک بات ہے ان سے دین لینے کی، تو یہ تو ہمارا وہ طبقہ جو دین سے بالکل بیزار ہے، وہ تو ایسے لوگوں کو سنتا ہے، ایسے مارننگ شو جو رمضان المبارک میں ہوتے ہیں، اور رمضان المبارک میں ایسی اداکاریں اور یہ فنکار جو آ کر میڈیا پہ بیٹھ کے لوگوں کو مسائل بتلا رہے ہوتے ہیں، جیسا کہ آپ نے کہا کہ وہ بنیادی معلومات کو بھی حاصل نہیں کر پاتے، لیکن وہ لوگوں کو دین سکھلا رہے ہیں۔ یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق یہ قیامت کی نشانیوں میں ایک بڑی نشانی ہے کہ لوگ جہلاء سے علم حاصل کریں گے۔ تو وہ لوگ جو کسی مدرسے کا پڑھا ہوا نہیں ہے، یہ لوگ تو مدارس کے اوپر تنقید کرنے والے ہیں، یہ لوگ مدارس سے لوگوں کو روکنے والے ہیں۔ تو جو لوگ مدارس کے پڑھے ہوئے نہیں ہیں وہ میڈیا پہ بیٹھ کر اگر مفتی بن جائیں گے، میڈیا پہ بیٹھ کے لوگوں کو دین سکھلانا شروع کر دیں گے، تو پھر یہی حال ہوگا جیسا کہ آج ہم دیکھ رہے ہیں۔ ہماری اکثریت وہ دینی بنیادی معلومات سے بالکل غافل ہے اور ان کو علم نہیں ہے، وہ بنیادی عقائد جن کا تعلق اسلام کے ساتھ ہوتا ہے ان عقائد کو بھی نہیں جانتے۔ تو لہذا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو بھی اپنی اصلاح کرنی چاہیے، اور ان اداکاروں کو اور ان فنکاروں کو بھی اپنی اصلاح کرنی چاہیے۔ یہ دین کا معاملہ ہے، یہاں پہ ایک آپ کی غلط کہی ہوئی بات یہ آپ کے لیے قیامت کے دن یقیناً پکڑ کا باعث بن سکتی ہے۔ یہاں پہ ایک ایسی بات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں ہے، وہ بات اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر دی جائے تو آپ نے فرمایا کہ اس کو چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ تو یہاں پر دین کی بات یہ انتہائی سوچ سمجھ کر کی جاتی ہے، تو لہذا دین کی باتیں بیان کرنے کے لیے یہ ٹی وی شوز والوں کو بھی چاہیے کہ آپ اپنے پروگرامز کے اندر ایسے سکالرز کو، ایسے پروفیسرز کو بلائیں جو دین کے اوپر مہارت حاصل رکھتے ہیں اور دین جنہوں نے سیکھا ہوا ہے، ایسے لوگوں کو بلا کر لوگوں کی رہنمائی کریں۔ لیکن بدقسمتی صحیح سب ہماری یہ ہے کہ ہمارے ان ٹی وی والوں کا مقصد بھی لوگوں تک دین پہنچانا نہیں ہوتا، بلکہ ان کا مقصد بھی ریٹنگ کو بڑھانا ہوتا ہے۔ اگر وہاں پہ اگر کوئی آپ جیسے اسکالر کو یا مولانا بلال بٹ صاحب جیسے اسکالر کو بلائیں گے تو ظاہر ہے کہ ان کی ریٹنگ کے اندر فرق پڑے گا۔ وہ تو اپنی ریٹنگ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پروگرام کو کتنے لوگ جوائن کرتے ہیں۔ اس پروگرام کو جوائن کروانے کے لیے وہ مشہور سے مشہور اداکار کو، کریکٹر کو بلاتے ہیں تاکہ ان کا پروگرام زیادہ لوگ دیکھیں۔ اب ہماری نظر میں تو یہ ہوتا ہے کہ ہمارا سامنے بیٹھنے والے جتنے بھی سامعین ہیں، ناظرین ہیں، ان تک دین کی بات پہنچنی چاہیے، اگرچہ وہ چند آدمی ہی کیوں نہ ہوں۔ تو ہم نے تو دین کی دعوت پہنچانی ہے، لیکن ٹی وی شوز والوں کا یہ مقصد نہیں ہوتا۔ ان کا مقصد یہ ہوتا ہے ہم نے اپنی ریٹنگ کو بڑھانا ہے، ویوز کو بڑھانا ہے، تو لہذا ان کا مقصد وہاں پر بھی مال و متاع ہوتا ہے، تو لہذا اس لیے وہ دین کے اوپر کمپرومائز کر جاتے ہیں لیکن اپنے دنیا کے اوپر کمپرومائز نہیں کرتے۔ اصل میں ہمارا جو معاشرہ ہے نا، خاص کر ہماری قوم کا، وہ یہ ہے کہ ہم ہر چیز کو اس طرح اس کی پبلسٹی کرتے ہیں کہ وہ عورت کے ہاتھ سے گزر کے جائے۔ اس میں کوئی بھی پروڈکٹ لے لیں آپ، وہ اس کو عورت آپ انوالو کرتے ہیں، پھر وہ آپ کی سیل ہوتی ہے۔ آپ سعودی عرب میں مدینہ اور مکہ میں گئے ہیں، اللہ بار بار لے کر جائے سب کو، آپ نے دیکھا ہے کہیں کوئی اشتہار عورت کا ہے، بلکہ وہاں تو میپ جو گوگل میپ چلتا ہے اس میں بھی مرد بول رہا ہوتا ہے، یہاں تو یہ خاتون بولتی ہے۔ تو اتنا ابھی اہتمام وہاں پہ موجود ہے، لیکن ان کی چیزیں بک رہی ہیں۔ آپ دیکھیں موٹر وے پہ جاتے ہیں آپ، کہیں کوئی اشتہار آپ کو نہیں، وہاں لکھا ہوگا سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، تھوڑے تھوڑے وقفے سے وہ آپ کو اس طرح کے اشتہار نظر آئیں گے۔ لہذا ہم نے اسلام کو بھی اسی طریقے سے ہی پیش کرنا شروع کر دی ہے کہ اس کے ایک اگر آپ نے پینل بنایا ہے شوز کا، اس کے اندر ایک معروف اداکارہ بٹھائیں گے تاکہ اس کی وجہ سے ریٹنگ آئے، جبکہ یہی طبقہ جو ان کو سننے والا ہے اس کا یہ رجحان ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ ہم اناڑی ڈاکٹر سے دوائی نہیں لیں گے، جو اچھا پڑھا لکھا ہوگا اس سے ہم دوائی لیں گے۔ لہذا وہ اناڑی ڈاکٹر کے پاس تو جاتے نہیں ہیں،
تو اناڑی جو بندہ اسلام کے بارے میں اناڑی اسے وہ لے لیتے ہیں۔ دراصل صحیح صاحب ہمارے یہاں اس میں بدقسمتی یہ ہے کہ ہم نے دین کو کبھی بھی مقدم کیا ہی نہیں، ہم نے ہمیشہ دین کو مؤخر کیا ہے۔ یہ مثال آپ نے عطائی ڈاکٹر کی دے دی، یہ بھی ٹھیک ہے، آپ کسی بھی معاملے میں دیکھ لیں، یہ لوگ ہمیشہ اپنے لیے ایک سے ایک بڑھ کر چوائس رکھتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں حق بجانب ہے۔ اگر یہ سمجھتے ہیں جو کسی ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے وہ MBBS دیکھتے ہیں، FCPS دیکھتے ہیں، اس کی دوسرے ملک کی ڈگریاں دیکھتے ہیں، تو یہ بات خوش آئند ہے۔ ایک آدمی اپنے مسائل کے مطابق اختیار رکھتا ہے، جس کے پاس چاہے جائے، اچھی چیز کا انتخاب کرنا چاہیے، لیکن یہی معیار آ کر دین کے اوپر بھی ہونا چاہیے۔ دین سیکھنے کے لیے وہ اچھے سے اچھے عالم کے پاس جائے، یہ نہیں ہے کہ وہ جہاں سے بھی ملے وہاں سے لینے کی کوشش۔ میں تو اکثر اپنے خطبات کے اندر یہ بات بھی کہا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے دنیا اور دین، ان میں دونوں میں دنیا کو مقدم کر کے دین کو مؤخر کر کے آپ نے اپنی ساری باغ دوڑ وہ دنیا کی طرف لگا دی ہے۔ آپ کاروبار کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہوئے آپ کو نظر آتا ہے کہ میرا باپ، میرا دادا اس جگہ پہ غلط تھا، آپ اس کے کاروبار کو چھوڑ دیتے ہیں اور اس لائن کو اختیار کرتے ہیں جو لائن جو ہے آپ سمجھتے ہیں میرے لیے دنیا کے پیسے زیادہ لائے گی، تو لہذا آپ اس لائن کا انتخاب کر لیتے ہیں۔ لیکن جب دین کی بات آتی ہے، مجھے بتائیں یہ سوچ کس کی ہوتی ہے کہ یار یہاں پہ میرا باپ، یہاں پہ میرا دادا وہ غلط رسم کرتا تھا، لہذا میں یہ نہیں کروں گا، یہ نظر نہیں آئے گا آپ کو۔ یہاں پہ وہ کہیں گے باپ دادا یہ کرتے تھے لہذا ہم کریں۔ دنیا کے کام کے اندر ہم یہ نہیں کرتے، دین کے معاملے میں ہم یہ کرتے ہیں، ہم نے دین کو کبھی ترجیح دی ہی نہیں۔ جی محترم بلال بٹ صاحب، یہ جو پروگرام کی بات ہوئی ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ انٹرٹینمنٹ بڑی ہوتی ہے، انعامی اسکیم طرح طرح کی، اور اس میں خواتین کا اس طرح اس میں رجحان بھی بہت زیادہ ہوتا ہے۔ یعنی اس وقت افطاری کا ٹائم ہوتا ہے، ذکر و اذکار کا ٹائم ہوتا ہے، وہ دعاؤں کا ٹائم ہوتا ہے، اور اسی وقت آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے میڈیا ہاؤسز نے وہ خاص طرح کے انٹرٹینمنٹ والے جو نا پروگرام رکھے ہیں۔ تو ایک تو ہمارے ہاں بھی ایک کلچر اس طرح کا بن چکا ہے کہ ہم نے افطاریوں کا سلسلہ اس قدر بڑھا دیا ہے کہ وہ بھی ایک دعوتوں جیسا سلسلہ ہوتا ہے، اور اس میں گھر کے سارے افراد فلاں چیز دے دیں، یہ کر دیں، وہ کر دیں، یعنی وہ ٹائم جو دعاؤں کا ہے، بہت قبولیت کا ٹائم ہے، وہ ہم کھانے پینے کی توجہ میں گزار دیتے ہیں، یا دوسری رہتی کسر جو ہے ہمارا میڈیا نکال دیتا ہے۔ اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سید صاحب بہت شکریہ۔ اصل میں ہم جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں یا ہم اسلام کا عمومی مزاج دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ اس میں بیہودگی کی کہیں کوئی گنجائش نہیں ہے، لیکن بدقسمتی سے ہمارا میڈیا جو ہے وہ بڑی ہی تیزی کے ساتھ نوجوان نسل کو بیہودگی کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ یعنی ایسے انداز اور ایسے سٹائل اپنائے جا رہے ہیں جو کوئی بھی شریف النفس انسان دیکھنا یا ان کو اپنانا پسند نہیں کرتا۔ اس طرح کے مارننگ شوز میں بھی آپ دیکھیں گے کہ ایسے اپنے آپ کو ماڈرن شو کرنے کے لیے، یعنی ایک غیر محرم عورت کو وہ شخص میزبان جو ہے وہ انعام میں موٹر سائیکل دیتا ہے، اور پھر اس کو ہی اپنی موٹر سائیکل کے پیچھے بٹھا کے جو ہے وہ اس کو چکر لگوا رہا ہے۔ اسی طرح سے عشقیہ اشعار جو ہیں وہ سنے جا رہے ہیں، اور سر عام خواتین جو ہیں، بلکہ خواتین نہیں کہنا چاہیے، نوجوان لڑکیاں جو ہیں وہ میزبان کو اظہار محبت کے شعر سنا رہی ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کی تعریف میں جو ہے وہ اشعار جو ہیں وہ پڑھے جا رہے ہیں۔ یعنی یہ ایک ایسی بیہودگی ہے کہ جو آپ والی بات ہے کہ جو اسلام سے تو ہے ہی ہے، لیکن اس سے بھی آگے ہمارا جو مشرقی معاشرہ ہے، جو مشرقی رواج تھا، وہ اس کی اجازت نہیں دیتا۔ بلکہ یہاں پر میں ایک بات کہتا ہوں سعید صاحب کہ آج سے تقریباً 10 سال پہلے جو برائی تھی نا، اس کا بھی کوئی سٹینڈرڈ تھا، اس کا بھی کوئی لیول تھا۔ یعنی آپ دیکھیں کہ گانا یہ ایک غلط کام ہے نا، لیکن گانوں میں بھی کوئی معیار ملحوظ خاطر رکھا جاتا تھا۔ اسی طرح ڈرامے تھے تو ڈراموں میں بھی کوئی کرائٹیریا تھا، کوئی معیار تھا کہ اس لیول کے اوپر ڈیسنٹ پن جو ہے وہ برقرار رکھا جائے گا۔ ان 10 سالوں میں تو جب سے یہ اینڈرائڈ اور یہ وائی فائی کی ٹیکنالوجی اور 3G 4G آیا ہے، تو یقین مانیے کہ معاشرہ اتنی تیزی سے ولگر قسم کی ایکٹیویٹیز کے اندر، ہاں جی، یعنی بہت زیادہ گراوٹ، اور وہ گراوٹ ایسی ہے کہ ایک شریف النفس انسان جو ہے اس کے لیے اس کو برداشت کرنا جو ہے مشکل ہو گیا۔ اور پھر اس پہ ستم ظریفی یہ ہے
کہ رمضان المبارک کے مہینے کی آڑ میں چاہیے تو یہ تھا کہ لوگوں کو صحیح دین کی تبلیغ کی جاتی، لیکن ہم نے کیا یہ کہ وہی اداکارہ جو رمضان المبارک سے پہلے بغیر دوپٹے کے اور فل جو ہے وہ ماڈرن طریقے کے ساتھ شو کر رہی ہوتی ہے، وہ رمضان المبارک میں دوپٹہ اوڑھ کر اور سٹیج پر سب کے سامنے اسلامی جو ہے وہ مسائل ذکر کر رہی ہوتی ہے اپنے ساتھ۔ بلکہ اب یہ پتہ نہیں شیخ صاحب اس پہ صحیح طریقے سے اس کو روشنی ڈال سکتے ہیں کہ بلکہ اب تو یہ لازمی ٹرینڈ ہو گیا مارننگ شوز کا کہ اگر آپ نے علماء کا بھی پروگرام کرنا ہے نا تو ساتھ ایک میزبان خاتون اور ایک مرد، یہ دو جو ہے، حالانکہ پروگرام اسلامی ہے، ٹپیکل ہے، علماء کو دعوت دی گئی ہے، اور لیکن اس مزاج کو نہیں سمجھا گیا۔ اب علماء بیچارے مجبور ہیں، انہوں نے تبلیغ کرنی ہے، اور اس شو میں وہ کہتے ہیں کہ چلو اپنا کوئی کردار تو ادا کریں نا ہم، تو وہ تو چلو جاتے ہیں، لیکن پروگرام ارینج کرنے والوں کو، ڈیزائن کرنے والوں کو سوچنا چاہیے کہ اسلامی پروگرام میں اسلامی اصول و ضوابط کو تو ملحوظ خاطر رکھا جائے گا۔ آپ ایک بے پرد خاتون کو کیسے جو ہے وہ علماء کے سامنے بٹھا دیتے ہیں، پھر وہ ان سے جو ہے وہ مختلف طریقے کی بحث و تکرار بھی کی جاتی ہے۔ اور اس میں ایک اور بات یہ بھی ہے سید صاحب کہ ہمارے ہاں الحمدللہ یہ اللہ کا بہت شکر ہے کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو پذیرائی پاکستان میں دی جاتی ہے، یہ پذیرائی میرا خیال ہے کہ پوری دنیا میں کہیں اور نہیں دی جاتی، اور نعت پڑھنے والوں کی جو قدر پاکستان کے اندر کی جاتی ہے، جو مہنگے ترین نعت خواں جو مہنگے ترین نعت خواں پاکستان میں پائے جاتے ہیں، وہ کہیں دنیا میں شاید نہیں پائے جاتے۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم نے اس مقدس پیشے کو، جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدح کا پیشہ، کفار کے مقابلے میں حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا گیا، اور یہ اتنی بڑی فضیلت کا حامل پیشہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حسان آپ اشعار کہیے، جبرائیل اللہ کے حکم سے آپ کی مدد کریں گے۔ یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام جو فرشتوں کے سردار ہیں، ان کی مدد جو ہے وہ حضرت حسان بن ثابت کو حاصل تھی۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ رمضان المبارک کے اندر خواتین اداکارائیں جو ہیں وہ بے پرد ہو کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعتیں پڑھ رہی ہیں، پھر نعتوں کے ساتھ میوزک شامل کیا جا رہا ہے، پھر نعتوں کو انڈین گانے یا پاکستانی گانوں کی طرز کے اوپر بنایا جا رہا ہے، پھر نعت خواں جو ہے وہ نعت خواں کم اور بارات سے بھاگا ہوا دولہا زیادہ لگ رہا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں وہ دولہے والے ڈریس ہی پہن کے نعت پڑھنے آ گئے۔ بلکہ پچھلے دنوں تو ہمارے ایک دوست ہیں، انہوں نے ایک تصویر شیئر کی، ایک مقرر ہے یعنی تقریر کر رہے ہیں، اور یقین ماننے وہ ایسے ہی لگ رہا تھا کہ اپنی تقریر جو ہے نا اس کی برات پہ ہی ہو رہی، یعنی فل دولہا کلہ پہنا اور بڑا جناب سج دج کے، اور یعنی یہ ایک عجیب سا ہی ایک ٹرینڈ جو ہے وہ ہمارے معاشرے کے اندر چل پڑا ہے۔ یہ بھاگا ہوا دولہا کیا مراد ہے؟ یعنی گیا تو وہ برات میں تھا لیکن آ گیا تقریر کرنے، کپڑے جیسے برات پہ جاتے ہیں تو الیکشن میں چلے جاتے ہیں ووٹ ڈالنے۔ یہ بھاگا ہوا دولہا نہیں ہے، بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ دولہوں جیسا لباس، بلکہ دولہوں جیسا لباس نہیں، دلہنوں جیسا لباس۔ آپ سچی بات ہے، یہ میڈیا کے اوپر دیکھتے ہیں یہ نعت خواں حضرات، یہ خواتین کی بات تو بلال صاحب نے کی ہے، جہاں پہ جو مرد احباب ہیں آپ کبھی ان کے لباس کو دیکھ لیں، ان کے اندر کہیں پہ کوئی کمی نہیں ہوتی کہ وہ اگر لباس عورت پہن لے اور وہی لباس مرد پہن لے اور چہرے کو چھپا لیا جائے تو کوئی فرق نہیں ہوگا کہ یہ مرد کا ہے یا عورت کا ہے، چہرے بھی ایک جیسے ہی ہوتے ہیں۔ تو مقصد تو یہ ہے کہ یہ دین جو ہم پہنچا رہے ہیں، یہ نعت کے ذریعے پہنچا رہی ہے، اصل میں جیسے بلال بھائی نے اشارہ کیا کہ یہ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ، یہ تو کفار کے مقابلے میں اشعار کہا کرتے تھے، تو یہ تو دین اسلام کا خاص اظہار ہوتا تھا، لیکن آج ہماری یہ نعتیں بھی سن کر وہ لوگ جو بھٹکے ہوئے ہوتے ہیں اور اللہ ان کو راہ راست کی توفیق دے دیتے ہیں، تو جب وہ یہ نعتیں سنتے ہیں تو ان کو وہ اپنا ماضی یاد آ جاتا ہے، جی یہ تو ہم فلاں گانا یہ سنا کرتے تھے، تو بہت سارے لوگوں کو گانے یاد آ جاتے ہیں جب وہ نعتوں کو سنتے ہیں۔ تو ایسی نعتیں تو نہیں ہونی چاہیے کہ جن نعتوں کو سننے کے بعد انسان کو اپنا ماضی اور گناہ والا یاد آ جائے۔ تو یا ایسے لوگ جو موجودہ معاشرے کے اندر ہوتے ہیں اور وہ ایسے گانوں کو سن کر جب نعتوں کو سنتے ہیں تو ان کے لیے تمیز کرنا مشکل ہو جاتا ہے، بلکہ وہ جھومنے والے سامعین بھی ہم بیچارے جتنے بھی یہ سامعین ہیں، وہ سامعین بھی ان کے اوپر پھر اسی طرح رقص کرتے ہیں جس طرح کے گانوں کے اوپر رقص کیا جاتا ہے۔ تو یہ باتیں ہماری بھی بلا شبہ صحیح سے میں عاطف صاحب کی بات سے
पिछले दिनों सोशल मीडिया पे मैंने एक क्लिप मुझे शेयर किया गया कि जिसमें एक गुलूकार आतिफ नाम है उसका, आतिफ असलम नाम है, उसके ऊपर एक शख्स जब नोट फेंकने लगा तो उसने गाना गाना बंद कर दिया, रुक गया और उसने उस नोट फेंकने वाले को कहा कि मेरे ऊपर ये नोट ना फेंकें, इन नोटों से आप किसी गरीब मिस्कीन की मदद कर दें। यानी कहने का मकसद ये है कि हम दीनदार लोग जो हैं वो अब नात खानों के ऊपर पहले पैसे फेंके जाते थे, वाइज़ीन के ऊपर फेंके जाने लगे, अब हर महफिल हर मजलिस के अंदर पैसे फेंके जाते हैं किसी भी मुकर्रर के ऊपर। हम दीनदार लोग किस तरफ जा रहे हैं? और वो गुलूकार जो है, बेशक उसने लाखों लिए हों कंसल्ट के, लेकिन वो गुलूकार ये कह रहा है कि भाई ये तरीका मुझे सूट नहीं करता कि मेरे ऊपर जो है वो ऐसे पैसे फेंके जाएं, ये पैसे आप किसी गरीब को दे दें। बल्कि इस प्रोग्राम की तवज्जो से मैं ये बात जो है ये कहना चाहता हूँ कि मैंने ये जो लोग जितने भी महफिलों के ऊपर, प्रोग्राम्स के ऊपर ये जो पैसे वार के फेंकते हैं, पैसे वार के फेंकते हैं या दूल्हे के ऊपर वार के वैसे फेंक देते हैं, या प्रोग्राम के ऊपर कोई नात खां प्रोग्राम कर रहा होता है और पैसे वारे जा रहे होते हैं, तो मैंने ये एक बड़े ही जय्यद आलिम दीन से ये बात सुनी है कि ये यहूदो नसारा का तरीका था, ये यहूदो नसारा का तरीका था, मुसलमानों का तरीका नहीं है। तो लिहाजा मैं समझता हूँ बहुत सारे मुसलमान ये अपनी रवाज को देखकर ये सारा मामला करते हैं। इसलिए नाज़रीन को चाहिए कि ऐसा मामला ना करें। पैसे फेंकना भी बुरा है, पैसे को वारना भी बुरा है, लेकिन ये वारने से बिलखुसूस एहतियात करनी चाहिए। ये यहूदो नसारा का तरीका है। ये तो जो शेख साहब जो वारते हैं ना, ये असल में बतौर सदका भी करते हैं। ये कहते हैं ये सदका उतार रही हूँ, नहीं, वो कहते हैं कि जिसके सर से वारे गए हैं ना उसकी बलाएं जो है ना वो इकट्ठी करके पैसों में तो उसकी बलाएं इकट्ठी करके अब दूसरों को दे रहे हैं। यानी कि ये बहुत बड़ी बिदअत है। ये बड़ी अच्छी तवज्जो आपने दिलाई कि ये जो पैसे इस तरह सर के, या मुर्गी पकड़ लेते हैं, वो एक मुर्गी तो उसके ऊपर वो कर भी दिया है। तो लिहाजा ये सारी चीज़ें जो है ना, इस्लाम में इसका कहीं तसव्वुर नहीं है। असल में होता ये है कि हमारा एक ट्रेंड ये चल गया है कि हम ना जदीद टच दें। एक टच है इस्लामिक टच, एक जदीद टच की वजह से हम बड़े वो हो चुके हैं जिसको कहते हैं एहसास कमतरी का शिकार हैं। हर दीन के काम में हम चाहते हैं जिद्दत आनी चाहिए, जबकि दीन अल्लाह ने बना दिए, ऐसा ये मॉडल बनाया है, ये हर दौर में यकसा होता है, पूरा रहता है, इसमें जिद्दत की ज़रूरत नहीं है। अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। यानी हर चीज़ और हर मौके पर हम इसमें चाहते हैं कि हम कोई ना कोई चीज़ नई ईजाद कर लें, तरीका नया ईजाद कर लें, वो बिदात भी होती हैं। और फिर इस्लाम की तबलीग के लिए भी हमने ये तरीके इख्तियार कर लिए हैं, जिस तरह के औरत को बिठाना है मीडिया पे और फिर उससे यानी कि वो उस औरत को बिठाना है जो मारूफ़ है। और इसी तरीके से और बहुत सारे तरीके, जिस तरह की ये जिद्दत है जी, स्टेज पे हम पैसे वारें, पैसे फेंकें, एक माहौल गरमा दें, यानी ये वो सारे तरीके हैं जो हम चाहते हैं कि इस्लाम को एक नया रंग दे दिया जाए, जबकि इस्लाम ने नया रंग मांगा ही नहीं है। इस्लाम जैसा है इसको वैसा ही रहने दें। बाकी आपने जो कुछ इस तरह की जिद्दतें लानी है ना, वो दूसरी दुनियावी में ले आए हैं जो लानी है, लेकिन इस्लाम इस चीज़ का तकाजा भी नहीं करता। और इसी तरीके से रोज़ा निभाने के लिए जिस तरफ आपने तवज्जो दिलाई है ना, लोगों का ये रुझान है कि सिर्फ नमाज अगर पढ़ लें तो पढ़ लें, रोज़ा रखा है तो सो जाएं जी। वो सारा दिन सो के गुजार के रोज़ा एक तो पूरा करते हैं, दूसरा जो जाग जाएंगे नमाज पढ़ेंगे फ़ौरन और फिर टीवी लगा लेंगे या मोबाइल पे आप। मैंने एक दोस्त को पूछा, वो कहते हैं मैं सुबह जल्दी उठ गया था, मैंने तहज्जुद पढ़ ली, उसके बाद मेरा फारग था तो मेरे वीडियो वो फिल्म देखने लग गया। अभी अज़ान का टाइम था। तो लिहाजा ये जो चीज़ें हैं ना कि बाज़ रोज़ेदार ऐसे भी होते हैं कि वो अपना टाइम गुजारने के लिए कहते हैं रोज़ा पूरा करना है, तो वो कोई इसी तरह के प्रोग्राम देखने लग जाते हैं, यूट्यूब पे इस तरह के प्रोग्राम देखने लग जाते हैं। रोज़े की हालत एक कैफियत है, रूहानी कैफियत। यानी रोज़ा ये सुबह से शाम तक आपको बताता है कि भाई आपने गाली नहीं निकालनी, आपने झूठ नहीं बोलना, किसी को आपने बुरा नहीं कहना। इन्नी साइमुन का मतलब ये है कि आप उस कैफियत में हैं, लिहाजा उस कैफियत में आप ज़िक्र व अज़कार में रहें, अल्लाह से डरते रहें, ना कि आप जो है उसमें दूसरों के साथ झूठ भी बोलें, मामलात भी ख़राब करें। और अगर आप फारिग हैं तो मीडिया के साथ वक्त गुजार कर अपने रोज़े को बर्बाद करें। तो शेख साहब इसी तरीके से आप मार्केट में भी हैं, तो मार्केट में तो रोज़ेदारों के लिए बहुत एक बड़ा पैकेज तैयार किया जाता है, महंगे दामों चीज़ें बेची जाती हैं।
یہ بھی جائز ہے؟ صحیح صاحب، یہ بعض جگہوں پہ جہاں پہ بھی سیزن آتا ہے اور جس چیز کا بھی سیزن آتا ہے اس میں تاجر حضرات اکثر طور پہ ایسے معاملات کرتے ہیں، حالانکہ شرعی اصولوں کے بھی خلاف ہے اور اخلاقیات کے بھی خلاف ہے، اور بالخصوص رمضان المبارک کے اندر، اس ماہ کے اندر یہ تاجر حضرات کو اپنا منافع نہیں بڑھانا چاہیے، کم کرنا چاہیے۔ جیسا کہ ہم ان کو برا تو کہتے ہیں اور برے بھی وہ ہیں، یہودی اور عیسائی، تو لیکن آپ دیکھیں کہ جب وہ 25 دسمبر کو سیل لگاتے ہیں تو اس وقت وہ کرسمس کی وجہ سے وہ چیزوں کو انتہائی کم درجے تک لے آتے ہیں۔ یہ ان کا واقعی وہ کم درجے کے ہوتے ہیں۔ جی وہ کم کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں درجہ یہ ہوتا ہے کہ یہ پینسل اگر 20 روپے کی نا تو اس کو ہم نے شو کرنا 30 کی، اور اس کے بعد اس کو 25 پہ لے آنا۔ ہاں وہ 25 بلکہ آپ نے دیکھا ہوگا کچھ سالوں پہلے یہ بلیک فرائیڈے کے نام سے جو بڑی پاکستان میں بھی اب لگتی ہے سیل، تو یہ وہی تھی ان کی کرسمس کی تیاری کے لیے وہ سیل لگاتے ہیں۔ جی میں یہی کہہ رہا تھا کہ تاجر حضرات کو یہ نہیں چاہیے، بلکہ آپ دیکھیں ہمارے ہاں یہ جتنا بھی گروسری ہے، جتنا بھی فروٹ ہے، اس کی رمضان المبارک سے قبل تیاری کر لی جاتی ہے اور اس کو ایک پلاننگ دی جاتی ہے کہ آپ دیکھیں کہ ابھی آپ فروٹ کے بھاؤ دیکھیں، رمضان المبارک شروع ہوتے ہی وہ چیز جو آپ کو آج 200 روپے کی ملتی ہے، رمضان المبارک میں فوری طور پہ وہ چیز 400 کی ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ اس میں 10-20 کا اضافہ ہو، وہ دگنے ریٹ پہ چلے جاتی ہے۔ گروسری والے بھی اپنا منافع بڑھا دیتے ہیں، چیزوں کو بلیک کر دیتے ہیں۔ اسی طرح بعض جیسے تاجر کپڑے کے ہیں یا دیگر کوئی بھی سیزن آتا ہے تو اپنے پرافٹ کو فوری طور پہ وہ بڑھا دیتے ہیں۔ تو یہ معاملہ بلا شبہ شرعی اصولوں کے بھی خلاف ہے اور اخلاقی اعتبار سے بھی درست نہیں ہے۔ اس لیے یہاں پہ ہمارے مسلمان لوگوں کو چاہیے کہ رمضان المبارک میں جب یہ فروٹ ہر ایک کی ضرورت بن چکا ہے، گروسری ہر ایک کی ضرورت بن چکا ہے، تو لہذا اب یہ دیکھیں کہ لوگوں کی ضرورت کیا ہے، اس کو کم کریں، اس کے اوپر اپنے مارجن کو کم کریں تاکہ لوگ اور زیادہ مستفید ہوں۔ لیکن ہمارے ہاں صورتحال بلا شبہ اس کے بلکہ رجحان تو یہ بن چکا ہے کہ اب گھروں سے خواتین یہ کہتی ہوئی نظر آتی ہیں اکثر رمضان سے پہلے 10-15 دن، رمضان سے پہلے فلاں چیز لیں، رمضان میں مہنگی ہو جائے گی۔ یعنی یہ صورتحال ہے کہ وہ پہلے سے یہ کہنا شروع کر دیتی ہیں فلاں چیز لے آئیں جو خراب نہیں ہونے والی، کہ وہ رمضان میں مہنگی ہو جائے گی۔ تو بلال صاحب، ایک تو مہنگائی کے حوالے سے بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی بات وہ بھی بتائیں، دوسرا یہ اکثر ہم دیکھتے تھے پہلے آداب ہوتے تھے، اخلاقیات ہوتی تھی رمضان مبارک میں، جو لوگ روزہ نہیں رکھ سکتے ان کے لیے یہاں جو بس اڈے ہیں یا اس طرح جتنے بھی جگہیں تھیں پبلک پلیس پہ، وہاں ان کے لیے جو کوئی ہوٹل وغیرہ ہوتے تھے ایک پردہ کیا ہوتا تھا۔ اب کہیں یہ صورتحال کم ہی نظر آتی ہے، سرعام کھانا پینا ہے، اگرچہ شریعت میں شاید واضح کوئی حکم تو نہیں ہے، لیکن آداب اور اخلاقیات اور ایک رجحان جو ہوتا ہے نا، ایک پورا ماحول، اس کے اندر خرابی ضرور آتی ہے کہ لوگوں کی توجہ اس طرف آتی ہے کوئی مسئلہ نہیں روزہ نہ دے۔ پہلے روزہ نہ رکھنے والا جو نا وہ شرمسار ہی رہتا تھا، ایسے ہی، بلکہ اس کو وہ روزہ اس لیے بھی رکھ لیتا تھا کہیں ملنا تو کچھ ہے نہیں۔ تو اس حوالے سے صحیح صاحب، اصل میں اب تو یقین مانے صورتحال یہ ہے کہ کسی کو کسی بات سے منع کرتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے کہ آپ کسی کو کوئی اچھی بات بتائیں یا کسی کو کوئی اچھی بات کی طرف توجہ دلائیں یا کسی کو کسی غلطی سے روکیں نا، تو یقین مانے وہ آگے سے ایسے لڑائی کرنے کے لیے آگے آتا ہے کہ بندہ کہتا ہے یار مجھ سے ہی غلطی ہوگی کہ میں نے اس کو روکا۔ میں یہاں ایک حدیث سنا دوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کو سب سے زیادہ محبوب کلمات جو ہیں وہ سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ الا اللہ غیرک، یہ محبوب ترین کلمات ہیں۔ اور اللہ کو مبغوض ترین کلمات یہ ہیں کہ کوئی بندہ کسی سے کہے بھئی اللہ سے ڈر جاؤ، یہ کام نہ کرو، تو وہ کہے علیک بنفسی، جا تو اپنا کام کر، تو یہ اللہ کو مبغوض ترین کلمات۔ اور اب یہ بات آپ والی کہ اب تو ہر ایک سے سننا پڑتا ہے۔ ہاں جی ایسے ہی ہے، یعنی آپ کسی کو رمضان المبارک کی آپ نے بات کی، تو اب اگر رمضان المبارک میں آپ کسی کو کھاتا ہوا دیکھ بھی لیں گے نا، تو اگر آپ اس کو متنبع کریں گے کہ بھائی یہ ساروں کے سامنے نہ کہو، تو وہ یہی والا جواب دے گا جو آپ نے حدیث کی روشنی میں بیان کیا کہ تو اپنے کام سے کام رکھ، اپنے روزے کی فکر کر، تو دوسرے روزے۔ بلکہ اب عمومی ٹرینڈ ہی یہ بن گیا ہے کہ آپ کوئی نصیحت کی بات کسی کو کہتے ہیں نا تو وہ سب سے پہلا اٹیک آپ کے اوپر یہی کرتا ہے کہ بھائی جا اپنا کام کر، منو پتہ ہے تو کتنا کو نیک ہے، ٹھیک ہے، یہ نہیں تم میری فکر نہ کر، اپنی فکر کر۔ یا ایک اور بڑا عجیب سا ٹرینڈ ہے صحیح صاحب، بغیر کہے، بغیر جو ہے نا کوئی کسی بات کہی،
कोई इस्लामी बात हो जाए, कोई किसी को मुतनब्बे कर दिया जाए ना, तो साथ ही कहना शुरू कर देते हैं ये कुफर के फतवे लगा रहे हैं, ये जहन्नम के फैसले, जन्नत के फैसले कर रहे हैं। ओए अल्लाह के बंदे, ना कोई जन्नत का फैसला किया, ना कोई जहन्नम का, ना कोई कुफर का फतवा लगाया। एक बात आपको समझाई तो आगे से क्या कहते हैं, जन्नत जहन्नम आपके पास है, अल्लाह को पता है किसको जन्नत में, ये तो अल्लाह को पता है, हम क्या कह रहे हैं कि हमें पता है, लेकिन हम समझा तो सकते हैं कि नहीं समझा सकते। तो ये जो मामला है रमज़ानुल मुबारक के अंदर सरेआम खाने पीने का, ये बिलाशुबा अखलाकियात से ताल्लुक़ रखता है। और वालिदैन शुरू से बच्चे को ये बात समझाते थे, जो नहीं वो बच्चे जिन्होंने रोज़ा नहीं रखना उनको ये बात वालिदैन समझाते थे कि बेटा बाहर आपने कुछ खाना नहीं है, बाहर आपने बिल्कुल निकल के कुछ पीना नहीं है, बल्कि आप वाली बात है कि मिलता ही नहीं था। तो आहिस्ता आहिस्ता हम जो है बदहाली की तरफ जा रहे हैं, दीन से दूरी की तरफ जा रहे हैं। हमें दोबारा इन अखलाकी अक़दार को कायम करना चाहिए। और दूसरी बात, सही साहब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अबू दाऊद की ये रवायत है कि उस शख्स के लिए सख्त वईद है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो किसी इंसान की मजबूरी से फ़ायदा उठाकर उसको चीज़ फ़रोख्त करता है। ये वही मुआशरा है हमारा कि जब हुक्मरान हम पे जुल्म करते हैं तो हम आहो बुका करते हैं, जब कोई बड़ा सियासतदान खाता है तो हम चीखो पुकार करते हैं, जब हमारे ऊपर महंगाई का पहाड़ तोड़ा जाता है तो वो हम जो है वो रोना रोते हैं। बिलाशुबा ये सब कुछ जुल्म है, लेकिन अपने गिरेबान में भी झांक कर देखना चाहिए। वैसे तो कहने को एक फल वाला, एक आम जो है वो दुकानदार, एक करियाने वाला, वो बहुत मुश्किल से जी बिल पे कर रहा है, लेकिन यही फल वाला जब इसकी बारी आती है तो शेख साहब वाली बात कि ये 100 रुपये वाली चीज़ को 300 रुपये बिला वजह कर रहा है। और ये अजीब बात है कि आज तक ये नहीं समझ आई कि महंगाई करदा कौन है। हर कोई कहता सानू पिछों ही महंगा मिले, वो महंगाई का तरीका अच्छा है, ये हुकूमत बड़ी है, 3-4 गालियां हुकूमत को निकाल, सौदा भाई यही बात समझ नहीं आती कि बल्कि पिछले दिनों निगरान हमारे वज़ीर आज़म साहब थे, उन्होंने भी कहा था कि यार लबो महंगाई करदा कौन यानी वज़ीर आज़म को भी नहीं पता कि महंगाई कौन कर रहा है। आप रेडी वाले से पूछेंगे वो कहेंगे मंडी से महंगा है, मंडी वाले से पूछेंगे वो आड़ती से महंगा है, आड़ती कहेंगे वो किसान ने महंगा करता, किसान से पूछेंगे वो कहेंगे यूरिया खाद महंगी हो गई। यानी हर बंदा दूसरे पे महंगाई डाल रहा है, तो महंगाई कर कौन रहा है पाकिस्तानियों को आज तक समझ नहीं। दरअसल बिलाल साहब होता यह है कि जब तलब के अंदर इजाफा होता है तो उस वक़्त जो पीछे रसद होती है उसके अंदर भी कमी वाक़ई हो जाती है। इसके नतीजे में ये जितने भी ये आपने ज़राए शुमार करवाए हैं उन तमाम के अंदर फ़र्क पड़ता है। तो फ़र्क मैं कहता हूँ पढ़ना अगर पड़ता है तो मामूली पढ़ना चाहिए, लेकिन उसकी आड़ में हम अपना प्रॉफिट बढ़ा लेते हैं, ये बात अब हो रही है। वगरना एक चीज़ देखें, अगर आपकी मार्केट के अंदर आप देखें पाकिस्तान में रोज़ाना लोग फ्रूट नहीं खाते, रमज़ानुल मुबारक में तकरीबन रोज़ाना फ्रूट खाया जाता है। अब आम घरानों में अफ्तारी के वक्त जो चीज़ें तैयार होती हैं, पकोड़े हैं, दीगर जितनी भी चीज़ें तैयार होती हैं, ये हर रोज़ घरों में नहीं बनाए जाते। रमज़ानुल मुबारक में हर रोज़ उसके और हर घर के अंदर इसका अहतमाम किया जाता है। ये तलब और रसद के अंदर जो फ़र्क पड़ता है, इससे महंगाई बढ़ती है लेकिन बढ़नी उतनी चाहिए जितना फ़र्क बढ़े। आगे से जो हम अपनी तरफ से बढ़ाते हैं, असल में ये मामला गलत है। मुझे ना एक बात याद आ रही थी, ये हम मार्केट में जब हम काम करते हैं, हमारे सामने हमारे एक दोस्त होते थे, अजीज़ बुज़ुर्ग थे। तो एक मरतबा बात हुई और दौर भी था वो सदर आसिफ जरदारी वाला, और अब भी वही दौर आने वाला है। तो वहाँ पे ये मामला बात चल रहा था, मुझे कहा जा रहा था कि यार सरदारी साहब ने तो ये कर दिया, ये कर दिया, ये कर दिया। तो लोग बड़े परेशान होते थे, ये मामला, ये माजरा। वो कहने लगे हाफ़िज़ साहब आप जरदारी, एक जरदारी को लिए बैठे हैं, यहाँ पे पाकिस्तान का हर फर्द जरदारी है। पाकिस्तान का हर फर्द जरदारी बन चुका है, जिसके हाथ में आता है उसको लपेटने की कोशिश करता है, हर बंदा ही ये कर रहा है। और रमज़ानुल मुबारक में बिल्कुल यही कैफियत होती है। हर आदमी अपने दौलत को समेटने के चक्कर में पड़ा है, उसको नहीं पता कि इससे गरीब के ऊपर क्या बीत रही है। लिहाजा हम में से हर एक इंसान उस वक़्त नाजायज़ मुनाफा खोरी की लपेट में चला जाता है और उसको लपेट कर अपने पास माल को बढ़ाने की फ़िक्र करता है। हालांकि लोगों के लिए आसानी करने वाले पर अल्लाह ताला आसानी फरमाते हैं, कम रिज़्क़ के ऊपर अल्लाह बरकत अता फरमाते हैं और इंसान को बहुत सारी आसानी मिल जाती है। या शायद मुसलमान ये समझ लेते हैं कि अभी जुल्म कर लो, थोड़ी देर के बाद
तौबा कर लेंगे, तरावियों के बाद तौबा कर लेंगे, ऐसा हरगिज़ नहीं है। नाज़रीन किराम, आपने बातें सुनी हैं कि रमज़ान मुबारक एक रूहानियत से भरा और रूहानियत से भरपूर महीना है। इस रूहानियत को इकट्ठा करने के लिए भी हमें अमली तौर पे अपने अंदर तब्दीली लाना चाहिए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी इस रमज़ान मुबारक में बहुत सारी तब्दीली कर देते हैं। जहन्नम को बंद कर देते हैं, जन्नत के दरवाज़े खुल जाते हैं, हर रोज़ मुआफ़ियाँ मिलती हैं। ये बहुत बड़ी तब्दीली है। लिहाजा मुआफ़ी लेने वाले मुँह भी हम बनाएं, किरदार भी हम मुआफ़ियों वाले बनाएं और इससे भरपूर फ़ायदा उठाने की कोशिश करें। अमलन बदल के देखें, बहुत बरकतें नादिल होंगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।